مناظر دیکھ رہے ہیں، سید المسلمین امیر المؤمنین علیہ الصلاة والسلام کون سے منظر دیکھ رہے ہیں کہ وہ فرما رہے ہیں کہ میرے بیٹے ان مسائب پر صبر کرنا، یا ابا عبداللہ صبرا ابا عبداللہ، ان مسائب پر صبر کرنا یا امیر المؤمنین. کس طرح صبر کریں، کس مصیبت پر صبر کریں امام حسین علیہ السلام؟ یہ ہم پہ تعجب کرتے ہیں کہ آپ کیوں عزاداری کرتے ہیں. دیکھیں عزیزو، میں نے کہا نا، جن کا خدا تم ہم پہ تنقید اٹھاتے ہو، تمہاری کون سی بات سے؟ تم تو اپنی توحید کی بات کرو، تم رسالت پہ بات کرو، تم قرآن کے متعلق اپنا ایمان لو اپنے عوام سے چھپاتے ہو. عزیزو، میں سید الشہداء سلام اللہ علیہ کے بارگاہ میں ہم کس طرح عرض احترام کریں، عرض تواضع کریں، بندگی کا، غلامی کا، روسیاہی کا خراج پیش کریں، یہ تو مختلف ابواب پہ گفتگو کی جا سکتی ہے انشاءاللہ. اور آئندہ اگر زندگی رہی انشاءاللہ، خدا نے توفیق دی تو بات کریں گے نا انشاءاللہ، ان کی محبت کی کیا فضیلت ہے، سلام اللہ علیہ، ان کے ایمان، ان کے فضائل، ان کے شخصیت کے متعلق جو فضائل ہمیں موصول ہوئی ہیں ان کے متعلق بات کیا جائے. لیکن آج کیونکہ پہلی محرم ہے، اس لیے تاکہ یہ ایام، یہ دن جو ہمارے آگے ہیں، ان میں سے ہم خوب دل بھر کر روز جزا کے لیے اپنے اعمال کو انشاءاللہ تبارک و تعالی حسنات سے بھر دیں، اور اس میں انشاءاللہ خوب عزاداری کریں. تو عزاداری کی فضیلت کے متعلق کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں. وَإِلَّا میرا ارادہ یہ تھا، میں محبت سید الشہداء علیہ السلام، ان سے محبت کرنے جو فضیلت ہے اس کے متعلق گفتگو کروں، لیکن اب میں نے دیکھا ابواب بہت زیادہ ہیں، اصول بہت زیادہ ہیں، ٹاپکس بہت سارے ہیں، لیکن میں عزاداری پہ گفتگو کروں آپ کے ساتھ انشاءاللہ تبارک و تعالی. دیکھیں عزیزو، ہمارے مخالفین کو ہم نے نہیں دیکھا کبھی کہ وہ عزاداری کریں امام حسین علیہ السلام کے لیے، حالانکہ یہ وہ اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، اہل سنت کہتے ہیں. کس کی سنت ہے بھائی؟ یہ یزید کی سنت ہے، یا سید الرسول رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے تو ان کے سنت کا ایک بہت واضح باب مختلف صحابہ سے مروی، یہ مطلب ہے وہ اپنے لخت جگر، اپنے جن کو انہوں نے کہا کہ ریحانت الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ، الحسن والحسین ریحانتائی من الدنیا، یہ میرے زندگی کے دو پھول ہیں سلام اللہ علیہ، اس پھول کے پر ہونے اس پہ وہ مصیبت آنے سے کئی سال پہلے روتے تھے، گریہ کرتے تھے اور بلند آواز میں گریہ کرتے تھے. اور یہ صحیح احادیث میں ان کے اپنے کتب میں موجود ہے، اور صحیح احادیث میں ہے کہ خاک کربلا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چومتے تھے، تبرک کا بوسہ کرتے تھے، سلام اللہ علیہ رسول اللہ وعلیٰ عطرت. تو یہ ہم پہ تعجب کرتے ہیں کہ آپ کیوں عزاداری کرتے ہیں. دیکھیں نا عزیزو، میں نے کہا نا، جن کا خدا تم ہم پہ تنقید اٹھاتے ہو، تمہاری کون سی بات سے؟ تم تو اپنی توحید کی بات کرو، تم رسالت پہ بات کرو، تم قرآن کے متعلق اپنا ایمان لو اپنے عوام سے چھپاتے ہو، ٹھیک ہے نا؟ ان ابواب کا تو ہمیں معلوم ہے، تمہارے عقائد کا، تمہارے اصول فروع کا تو ہمیں معلوم ہے کہ کس طرح تمہارا وضو باطل، تمہارا نماز باطل، سب سنت تو تم چھوڑ چکے، تم آ کر ہم پہ اعتراض کرتے ہو. تو پتہ یہ چلا عزیزو کہ اگر واقعا ان کے علماء کم تو اتنے تو نہیں ہیں، محدثین ان میں بہت زیادہ ہیں، ان کو خوب معلوم ہے کہ یہ احادیث متواتر ہیں اور یہ احادیث صحیح ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام حسین علیہ السلام کے غم میں صحابہ کے سامنے بلند آواز میں روئے ہیں، گریہ و زاری کی ہے، تڑپے ہیں. تو وہ کیوں اس طرح نہیں کرتے، وہ کیوں نہیں کرتے؟ اگر یہ سنت واقعا سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے تو وہ کیوں نہیں کرتے؟ ان کے کتب میں مانتے ہیں کہ سینہ زنی نہیں ہے، ان کے کتب میں چلو مان لیا سینہ زنی نہیں، یہ تو ہے، جتنا ہے اس پہ کیوں عمل نہیں؟ اب الگ بات ہے کہ جتنے قاتلین اہل بیت علیہ السلام ہیں، جو ظالمین ہیں ان کی، ہاں امام حسین علیہ السلام کے قتل میں جو صحابہ شامل تھے، آپ کو پتا ہے کئی صحابہ شامل تھے لشکر عمر بن سعد میں سنہ 61 ہجری میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے بعد 50 سال بعد وہاں پر کئی ایک صحابہ شامل تھے، تابعین تو الہ ماشاءاللہ سبھی تابعین تھے. انہی لوگوں سے روایات اخذ کرنا، انہی لوگوں کی تقدیس کرنا، ان کو رضی اللہ کہنا اور ان کے دامن کو کسی بھی طرح کے نقص سے اور تنقید سے بچانا، علی کل حال عزیزو باتیں بہت ہیں، میں آپ کے خدمت میں کچھ آیات دکھاؤں عزیزو، یہ ملاحظہ فرمائیے. سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اے میرے حبیب، میرا پیغام میرے بندوں کو پہنچا دو. ان کنتم تحبون اللہ، اگر اللہ تعالی سے، رب العزت سے پیار ہے، رب العزت کا شکر ادا کرنا چاہتے ہو، رب العزت سے تمام نعمتیں تو اللہ تعالی سے، فاتبعونی، پس اس کا ایک کیا ہے،
اس کا اللہ تعالیٰ سے محبت کے اظہار اور اللہ تعالیٰ کی سے بندگی کا اظہار کا ایک طریقہ کار ہے وہ ہے اتباع الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر اتباع رسول کی تو کیا ہوتا ہے یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم اللہ آپ سے محبوب خدا بن جاتا ہے ایک گنہگار انسان اس نے آئی آیت سنی کہ میں نے اگر اتباع نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تو اگر میں نے اللہ سے ایمان ہے اللہ سے محبت ہے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے تو اس کا ایک راستہ ہے اتباع الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر میں نے اتباع کیا تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا یہ گنہگار انسان اللہ کا محبوب بن جاتا ہے اللہ کا پیارا بن جاتا ہے اور کیا کوئی شخص اپنے پیارے کو اپنے محبوب کو جہنم بھیجتا ہے کبھی نہیں یغفر لکم ذنوبکم پھر آپ سب کے گناہ معاف کیے جائیں گے اللہ غفور الرحیم اللہ تعالی بہت ہی مغفرت کرنے والا اور بہت ہی رحم والا ہے قل اطیع اللہ والرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماؤ ان کو میرے حبیب کہ اللہ کی اطاعت کرو اور حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو فَإِن تَوَلَّوْا اور اگر یہ پشت کر دیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اپنا پیٹھ موڑ لیں فَإِن تَوَلَّوْا اگر یہ پیٹھ موڑ لیں فَإِنَّ اللَّهَ بس بتحقیق بلا شک و بلا ریب اِنَّ اللَّهَ اللہ تعالی لا يحب الكافرین عین کفر اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیٹھ موڑنا اتباع بولتے ہیں یعنی جو عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے اسی جیسا عمل بجا لاؤ انہی جیسا عمل بجا لاؤ اطاعت کا کیا مطلب ہے جو ان کا حکم ہے فرمان ہے اس کی اطاعت کرو اس کو سنو اس کو بجا لاؤ اگر یہ دو کام نہ کرو فإن اللہ لا يحب الكافرین تم اللہ کے دشمن ہو اور تم کافر ہو اللہ تم سے محبت نہیں کرتا تم سے بغض رکھتا ہے اور تم کو کافر کہتا ہے سورہ مبارکہ حشر میں فرمایا وما آتاکم الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فخذوه جو بھی چیز جو بھی حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ سے ملے تو اس کو قبول کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے من کنت مولا تو اس کو قبول کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے کہ من احب هذین واباهما وامهما كان معي في درجه يوم القيامه یہ حدیث صحیح ہے بہت کبار محدثین جماعت عمریہ کے انہوں نے اس حدیث کی تصحیح کیا اور اس حدیث کے سب رجال نہایت بلند طبقے درجے کے ثقات میں ہیں اب اس حدیث پہ کبھی بات کریں گے انشاءاللہ احب هذا امام حسن امام حسین صلوات اللہ علیہم و آلہم میرے ماں باپ اور میرے آل و عیال فدا ہوں ان کے نام اطہر پر کہ دو دست مبارک رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں میں تو فرمایا کہ جو ان دو شہزادوں سے من احب هذین جو بھی شخص کوئی بھی ہو ان دو سرداران جنت سے پیار کرے محبت کرے من احب هذین واباهما وامهما من احب هذین جو ان سے پیار کرے واباهما وامهما اور جو ان کے باپ سے ان کے ماں سے پیار کرے کان معی فی درجت یوم القیامه وہ میرے ساتھ من احبنی واحب هذین جو مجھ سے پیار کرے پورے فرشتہ رہے مجھ سے پیار کرے ان دو سے پیار کرے ان کے والد اور ان کی والدہ سے پیار کرے تو وہ میرے ساتھ یوم قیامت میرے ساتھ محشور میرے درجے پر محشور ہوگا یعنی ما آتاکم الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فخذو جو بھی حکم آئے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کو قبول کرو وما نہاکم عنہ فانتہو اور جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منع کریں تو تم بھی منع ہو جاؤ واتقوا اللہ ان اللہ شدید العقاب اور تقوی کا اختیار اللہ سے ڈرو یعنی دو باتوں کو اگر تم نے دھیان نہیں رکھا تو اللہ بہت سخت عذاب کرے گا تم پھر فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ اور جو شخص اطاعت کرتا ہے اللہ کی اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ بس وہ شخص محشور ہوگا روز قیامت اس کا اللہ تعالی اس کو اسی درجے پر من احب هذین من احبنی و احب هذین و اباهما و امهما کان معی فی درجت یوم القیامه تو پس اس کو محشور کرے گا خداوند متعال جن کو پر اللہ کی نعمتیں ہیں کون انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین و حسن اولئک رفیقا اور کتنے نیک لوگ ہیں ہم صحبہ کتنے نیک ساتھی ہیں یہ لوگ کہ انسان ان کے ساتھ محشور ہو جائے سمجھ میں آئی بات آپ کو پس اتباع الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ عمل کرنا یہ ایمان ہے کہ اصل اسلام یہی ہے وَإِلَّا ہم نہ قرآن جانتے اور نہ اللہ کو پہچانتے اور نہ نماز نہ روزہ یہ سب صدقہ کس کا ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا صدقہ ہے کہ ہمیں ملا ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محنت ان کا احسان اور ان کے پیارے بھائی امیر المؤمنین علیہ السلام کی قربانیاں اور اہل بیت طاہرین علیہم السلام کا لطف و احسان کو ان کے بیان سے ان کے بیان سے ان کے احادیث سے ان کے محنتوں سے ان کے قربانیوں سے ہم کو پتا ہے کہ توحید کسے کہتے ہیں ایمان بالرسالت کیا ہے اصول دین کیا ہے فروع دین کیا ہے تو یہ سب احسان ہے کن کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اب ان کی سنت میں سے
ایک بہت اہم جز کیا ہے؟ محبت اہل بیت علیہم السلام، محبت اہل بیت علیہم السلام. یہ تو اپنی جگہ ثابت ہے، اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، کیونکہ پہلی محرم ہے. تو بات کرتے ہیں ان کی سنت میں ایک اہم جز کیا ہے، مصیبت اہل بیت علیہم السلام پہ گریہ و زاری کرنا اور تڑپنا. حالانکہ ان کی حیات طیبہ میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں اہل بیت علیہم السلام پہ مصیبت نہیں آئی. سب سے بڑا سپر بلاؤں کا کون تھے؟ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے کسی کو جرات نہیں تھی کہ اہل بیت علیہم السلام پہ ظلم کرے، لیکن ان کے جانے کے بعد اہل بیت علیہم السلام پہ بہت ظلم، وہ ظلم ہوا جو کسی نبی کے آل پہ نہیں ہوا. تو ان مصائب پہ رونا، گریہ کرنا، عزاداری کرنا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت. حالانکہ اس وقت مصیبت نازل بھی نہیں ہوئی. اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہوتے، اور وہ زندہ ہیں، اگر زندہ ہیں، اگر ہماری آنکھ کھلی ہوتی، اگر ہم مشاہدہ کر سکتے ہیں کہ جب مصائب نازل ہوئے امیر المؤمنین علیہ السلام پر، حضرت زہرا اطہر سلام اللہ علیہا پر، امام حسن مجتبی علیہ السلام پر، اور پھر سید الشہداء علیہ السلام پر، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیا حالت ہوئی ہوگی، اس کا تو ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے. بہرحال ملاحظہ فرمائی لوگو، یہ کتاب الکتاب المصنف الاحادیث والآثار تالیف ابن ابی شیبہ الکوفی. میں معذرت چاہتا ہوں، میں آج جو ہے مخالفین کے کتب سے کچھ رونے کی سنت، گریہ و زاری کی سنت آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. پھر انشاءاللہ تبارک و تعالی، اللہ نے چاہا تو آنے والے ایام میں انشاءاللہ گریہ و زاری، مصائب، سینہ زنی، زنجیر زنی، دوسرے جو عزاداری کے مظاہر ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی، ان کے متعلق اور ان کی ثواب، کہ ان کے ثواب کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا، اس کے ثواب کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا، یعنی بے حد بے نہایت اس جیسا با فضیلت عمل دنیا میں ہے ہی نہیں. سمجھ میں آ رہی نا؟ خلاصہ کلام یہی ہے. یہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ اہل بیت طاہرین علیہ السلام کے احادیث سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. ابھی آپ دیکھیں مخالفین کی کتب سے، یہ کتاب المصنف الاحادیث والآثار تالیف ابن ابی شیبہ الکوفی. میں آپ کی خدمت میں انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت سارے صحابہ حدیث سے ثابت کروں گا، دکھاؤں گا کہ گریہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مصیبت امام حسین علیہ السلام پر، ان کی اپنی کتابوں سے. ملاحظہ فرمائیے، یہ کتاب مصنف جبی شیبہ جزء ثابت چاپ دار تاج، جو حدیث میں دکھانے والا ہوں وہ حدیث ہے امام امیر المؤمنین علیہ السلام سے، صفحہ نمبر 478 میں، حدیث نمبر 37367. عبداللہ ابن یحیی حضرمی اپنے والد سے، یحیی حضرمی سے روایت کرتے ہیں، وکان صاحب مطحرته، وہ امیر المؤمنین علیہ السلام کے لشکر میں پانی کا ذمہ دار شخص تھا، ٹھیک ہے نا، سٹوریج کا وہ ذمہ دار تھا. وہ امیر المؤمنین علیہ السلام کے ساتھ سفر میں تھے. وہ جب صفین جا رہے تھے، جب نینوا کو پہنچے، نینوا کے مد مقابل، یعنی کربلا، سرزمین کربلا کے مد مقابل پہنچے، تو امیر المؤمنین علیہ السلام نے پکارا، صبرن ابا عبداللہ، صبرن ابا عبداللہ. ابا عبداللہ کنیہ مبارکہ ہے حضرت سید الشہداء سلام اللہ علیہ، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو بچپن سے عطا فرمایا تھا، اور یہ امیر المؤمنین علیہ السلام کی زیارت ہے، امام حسین علیہ السلام کی، کہ ان کی کربلا، سرزمین کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے آنے سے پہلے، ان کی شہادت سے پہلے، ان کی تدفین سے پہلے، ٹھیک ہے نا، اور وہ مناظر دیکھ رہے ہیں، سید المسلمین امیر المؤمنین علیہ السلام کون سے منظر دیکھ رہے ہیں، کہ وہ فرما رہے ہیں کہ میرے بیٹے ان مصائب پہ صبر کرنا، یا ابا عبداللہ صبرن ابا عبداللہ، ان مصائب پر صبر کرنا یا امیر المؤمنین. کس طرح صبر کریں، کس مصیبت پہ صبر کریں امام حسین علیہ السلام؟ مصیبت ایک ہو تو صبر کیا جائے، فقلت ماذا ابا عبداللہ، میں نے عرض کیا، کیا فرما رہے ہیں آپ ابو عبداللہ امام حسین علیہ السلام کے متعلق، ابو عبداللہ کون ہے؟ امیر المؤمنین علیہ السلام نے فرمایا، میں ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گیا، وعیناہ تفیضان، میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دونوں آنکھوں سے اشکوں کا سیلاب جاری ہے، جیسا ایک بارش آ رہی ہوتی، اسی طرح رو رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنکھوں سے. فقلت یا رسول اللہ ما لعینیک یا تفیضان اغذبک احد، میں نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا بات ہے کہ آپ اس طرح رو رہے ہیں؟
اس طرح زار و قطار رو رہے ہیں، کسی نے غصہ دلایا ہے، کسی نے آپ کو اذیت کیا ہے. فرمایا قام من عندي جبرائيل، جبرائيل ابھی میرے پاس تھے یہاں سے کہے، فاخبرني ان الحسين عليه السلام يقتل بشط الفرات، اس نے مجھے خبر دی، اس نے مجھے خبر دی کہ امام حسین سید الشہداء علیہ الصلات والسلام دریائے کے فرات کے کنارے سرزمین کربلا میں شہید ہوں گے. فلم املک عینی انفاضتا، اس وقت سے میں مجھے کنٹرول نہیں اپنے آنکھوں پر، اشک پہ اشک، گریہ پہ گریہ، میرے آنکھ سے آنسو خشک نہیں ہوتے اس وقت. تو عزیزو یہ حدیث کی صحت بھی ثابت کریں گے آپ کی خدمت میں، اور دکھائیں گے کہ نزول مصیبت سے پہلے، نزول مصیبت سے پہلے بہت کم لوگ روتے ہیں نا. آپ کو پتہ ہے مثلا آپ کے والد صاحب خدا نخواستہ دنیا سے جائیں گے، ٹھیک ہے نا، آپ نہیں روتے ابھی، نہیں روتے ابھی، آپ کو تو پتہ ہے. آپ کو پتہ ہے مثلا فلان شخص آپ کو بہت اچھا دوست ہے، وہ دنیا سے جائے گا، عمر مثلا رسیدہ ہے، کچھ کئی تر اندازہ ہو جائے، تو آپ روئیں گے نہیں روئیں گے نا. پتہ چلے گا کوئی سپاہی جنگ پہ جا رہا ہے، وہ قتل ہوگا، اکثر لوگ نہیں روئیں گے. یہ نزول مصیبت سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک تو جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں، مصائب پڑھتے ہیں، ذکر مصیبت کرتے ہیں، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گریہ و زاری کرنا. یہ کتاب ہے مسند احمد ابن حنبل، تحقیق شیخ احمد محمد شاکر، شافع دار الحدیث. اور شیخ احمد محمد شاکر بہت بڑے محدث ہیں، حدیث کے بہت بڑے محقق ہیں، جو پچھلے صدی میں دنیا سے گئے ہیں، اور جماعت وہابی ناصبین کی بہت عزت کرتے ہیں. شافع دار الحدیث بالقاہرہ جزء اول، یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے، وہی حدیث کو احمد نے بھی روایت کیا، صفحہ نمبر 446، حدیث نمبر 648، اسناد صحیح. شیخ احمد نے کہا، احمد محمد شاکر نے کہا یہ حدیث صحیح ہے، وہی ہے کہ صفین جاتے ہوئے امیر المؤمنین علیہ الصلات والسلام نینوا کے سامنے انہوں نے سرزمین کربلا امام حسین علیہ الصلات والسلام کو پکارا ہے، اور ایک طرح سے زیارت فرمایا. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم الشریف. اس حدیث کو سلیمان ابن احمد الطبرانی نے اپنے کتاب المعجم الکبیر میں نقل کیا ہے. یہ معجم کبیر ہے، جزء ثالث، صفحہ نمبر 111، حدیث 2811، اس نے بھی اس کو نقل کیا. اس میں یہ اضافہ ہے کہ ثم قال هل لك ان اريك من تربته، ان اريك من تربته. جبرائیل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ کیا آپ کو چاہیے، کیا آپ کو یہ خواہش ہے کہ میں وہ خاک، وہ مٹی، وہ تربت جس پہ سید الشہداء امام حسین علیہ السلام شہید ہوں گے، وہ آپ کے لیے لا دوں؟ تو میں نے کہا ہاں، وہ مجھے بہت پسند ہے، میں اپنے بیٹے کا خاک دیکھ لوں، اپنے بیٹے سرزمین کربلا کی مٹی چوم لوں، مجھے لا دو جبرائیل، جبرائیل مجھے وہ خاک لا دے. تو جبرائیل نے اپنے دست مبارک سے، کربلا سے ایک مشت مٹھی لے کے آیا. فلما رأيتها لم أملك عيني أن فاضتا، اور وہ مٹھی میرے پاس ہے، وہ مٹھی میں دیکھتا جاتا ہوں اور میرے آنکھوں سے آنسو رکتے نہیں، بہتے ہی جاتے ہیں. اس حدیث کے متعلق یہاں پہ حاشیہ میں دیکھے محقق نے کہا کہ مجمع الزوائد میں حیثمی صاحب نے کہا رجال ہو ثقات، یہ اس حدیث کے سب رجال سے قائم. یہ کتاب ہے البحر الزخار بمسند البزار، چاپ مکتبۃ العلوم، مدینہ منورہ، جلد ثالث. ملاحظہ فرمائی، وہی حدیث کو یہاں پر انہوں نے بھی روایت کی، حدیث 884 کو. یہ امیر المؤمنین علیہ الصلات والسلام کی حدیث، اور جماعت عمریہ کے بہت بڑے محدث ہیں ابو بکر آجری، انہوں نے اپنے کتاب کتاب الشریعہ میں، یہ متوفا سنہ 360 ہیں، چاپ ہے دار الوطن جزء اول، یہاں پر صفحہ نمبر 2175، حدیث نمبر 1667 میں، اسناد حسن. محقق نے کہا کہ یہ حدیث حجت ہے، یہ حدیث حسن ہے. احمد شاکر نے کہا یہ حدیث صحیح ہے، اسی حدیث کو لے کے آئے ہیں امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام سے، ترجمہ کر چکے ہیں، دوبارہ ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ابو یعلی الموصلی توفا سنہ 307، انہوں نے اس کتاب کو اپنے مسند میں نقل کیا ہے. ملاحظہ فرمائیے، صفحہ نمبر 298، حدیث نمبر 103، اسناد حسن. اسد سلیم نے بھی کہا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے، حسن ہے. مجمع الزوائد ومنبع الفوائد جزء 9، چاپ دار الفکر،
اور یہ اپنے تعصب سے کہتے ہیں یہ حدیث حسن ہے والا یہ حدیث نہایت ہی صحیح ہے یہ کئی ایک صحابہ سے مروی ہے یہ حدیث ام سلمہ سے مروی ہے ام الفضل ابن حارث سے مروی ہے یہ حدیث انس ابن مالک سے مروی ہے یہ حدیث عائشہ بنت ابی بکر سے مروی ہے کئی ایک صحابہ سے مروی ہے ولہذا فرمایا عزیزو یہ کتاب ہے مجمع الزوائد ومنبع الفوائد جزء التاسع چاپ دار الفکر صفحہ نمبر 300 میں حدیث 15112 امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کرتے ہیں اور کہتے ہیں احمد نے ابو یعلان نے بزار نے طبرانی نے روایت کی ہے ورجال ہو ثقات اور اس کے رجال سب ثقہ ہیں تو رجال سب ثقہ ہیں ٹھیک ہے نا عزیزو یہ کتاب ہے اتحاف الخیرۃ المحرہ بزوائد المسانید العشرہ تالیف ابی بکر البوصیری متوفى سنہ 840 بہت بڑے محدث محقق ہیں جماعت عمریہ کے مجلد 9 چھاپ مکتبۃ الرشد الرياض یہاں پر ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 318 میں مناقب سیدنا و مولانا ابی عبداللہ الحسین ابن علی ابن ابی طالب سلام اللہ علیہ مجمعین حدیث نمبر 9053 وہی حدیث فنادا صب اصبر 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 ابا عبداللہ اصبر ابا عبداللہ بشط الفرات کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے مٹی لے کے آئے اور مٹی مجھے دی تو میں میرے آنکھیں ابھی تک اسی مٹی کو دیکھتے ہوئے اور جبرائیل نے جو ذکر مصائب کیا اس سے گریہ کرتا جا رہا ہوں ابو بکر بوسری کہتا ہے کہ ابن ابی شیبہ نے روایت کی ہے احمد نے روایت کی ہے ابو یعلا نے روایت کی ہے بسند صحیح ان سب نے ان سب اسانید ان کے صحیح ہیں ٹھیک ہے نا